सेशन कोर्ट में जेर समाअत तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के खिलाफ दफा 144 की खिलाफ वर्जी के केस में अली अमीन गंडापुर को मुसलसल गैर हाजिरी पर इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। मजीद तफसीलात इस मुतालिक जानते हैं, नुमाइंदा सच न्यूज खुरम मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। खुरम, बताइएगा समाअत हुई, क्या क्या दलाइल दिए गए? जी बिल्कुल ऐसे ही जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमाओं की आज इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में समाअत थी और ये केस दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी के हवाले से दर्ज किया गया था, जिसमें राजा खुरम नवाज आज अदालत में पेश हुए, उनकी हाजिरी लगाई गई। जबकि अली नवाज अवान आज अदालत से गैर हाजिर रहे, लेकिन उनके वकला की जानिब से आज से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर की, जिसे अदालत ने मंजूर कर लिया और उनकी आज की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त को मंजूर किया गया। इसी तरह अली अमीन गंडापुर जो कि इस केस में मुसलसल अदालत से गैर हाजिर रहे और आज भी उन्होंने यहाँ पे पेश होना था, लेकिन वो पेश नहीं हो सके और ना ही उनकी कोई हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त यहाँ पे दायर की गई, जिस पर अदालत ने आज ये हदायत जारी की है कि इनके खिलाफ एक इश्तहार निकाला जाए, जबकि इनके खिलाफ जो मुसलसल गैर हाजिर रहने के बायस इश्तिहारी देने की कार्रवाई का भी आगाज शुरू कर दिया गया। और ये आज समाअत जो है इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के सिविल जज राना मुजाहिद रहीम ने की है, जबकि आज इस केस की समाअत जो है 12 अप्रैल तक मुलतवी कर दी गई है। और इस केस में राजा खुरम नवाज सिर्फ पेश हुए थे, जिनकी यहाँ पे हाजिरी लगाई गई और उसके बाद वकला के दलाइल सुनने के बाद 12 अप्रैल तक इस केस को मुलतवी कर दिया गया है। जी अच्छा खुरम, ये भी बताएगा इससे पहले कब समाअत हुई थी और उस टाइम भी अली अमीन गंडापुर पेश नहीं हुए? जी इससे पहले जो कबल समाअत हुई थी उसमें तो राजा खुरम नवाज पेश हुए थे, अली नवाज अवान पेश हुए थे, लेकिन जो अली अमीन गंडापुर है इस केस में मुसलसल गैर हाजिर है और गुज़िश्ता जो 2-3 समातें इस केस की हो चुकी हैं, लेकिन उस केस में अली अमीन गंडापुर मुसलसल गैर हाजिर है और अदालत ने बार बार उनको ये हदायत जारी की थी कि वो नेक्स्ट पेशी पे यहाँ पे आए और अपना बयान यहाँ पे कलम बंद करवाए, लेकिन वो पेश नहीं हुए। और आज भी जैसे कि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में उन्हें पेश होना था, इससे पहले 2 से 3 बार समाअत हुई और अली अमीन गंडापुर पेश नहीं हुए। बहुत शुक्रिया खुरम मलिक, आप हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं, पीटीआई की गिरफ्तार कारकुनों को शनाख्त परेड से मुतल्लिक केस की समाअत हुई। असिस्टेंट कमिश्नर शनाख्त परेड के लिए अडियाला जेल गए। तफ्तीशी अफसर की जानिब से ऐसा कहा गया। अदालत का शनाख्त परेड की रिपोर्ट जमा न करवाने पर बरहमी का इजहार। 3:30 बजे तक शनाख्त रिपोर्ट जमा न करवाने पर फैसला देंगे। अदालत ने केस की समाअत में 3:30 बजे तक वक्फा कर दिया है। इस मुतल्लिक बात करते हैं, खुरम मलिक ने एक बार फिर से हमें ज्वाइन किया है। खुरम, इस केस के मुतल्लिक भी अपडेट्स दीजिएगा। पीटीआई के गिरफ्तार कारकुनों को शनाख्त परेड से मुतल्लिक केस की समाअत हुई। असिस्टेंट कमिश्नर शनाख्त परेड के लिए अडियाला जेल गए। अदालत का शनाख्त परेड की रिपोर्ट जमा न करवाने पर बरहमी का इजहार। खुरम, केस की समाअत का अहवाल दीजिएगा। जी बिल्कुल ऐसा ही है जी कि इमरान खान की पेशी के मौका पर जुडिशल कम्प्लेक्स और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोड़ फोड़ के मामले पर आज केस की समाअत की गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गिरफ्तार कारकुनों को शनाख्त परेड से मुतल्लिक केस के हवाले से जो समाअत है वो ज़्यादा दहशतगर्दी अदालत के जज राजा जवाद अब्बास हसन ने की है। वकील बाबर अवान, अतीक सदीकी समेत इंसाफ फोरम टीम और तफ्तीशी अफसरान अदालत से रूबरू पेश हुए। तफ्तीशी अफसर ने बताया कि असिस्टेंट कमिश्नर शनाख्त परेड के लिए अदालत जेल गए थे, जबकि असिस्टेंट कमिश्नर की जेल से जुडिशल कम्प्लेक्स में तोड़ फोड़ से मुतल्लिक केस में गिरफ्तार मुलजमान की शनाख्त मुकम्मल कर ली गई है, लेकिन हाई कोर्ट में तोड़ फोड़ से मुतल्लिक केस में गिरफ्तार मुलजमान की शनाख्त हल नहीं की जा सकी, जिस पर अदालत ने इजहार बरहमी करते हुए कहा कि अदालत के शनाख्त परेड की रिपोर्ट आज हर हाल में जमा कराई जाए और इस वजह से अदालत ने 3:30 बजे तक शनाख्त परेड से जमा करवाने के वजह से वक्त दिया है और इस केस में वक्फा भी कर दिया है। जबकि अदालत का ये कहना था कि 3:30 बजे तक शनाख्त की रिपोर्ट जमा न करवाने पर आज इस केस का फैसला भी कर देंगे। जी वक्फा कर दिया गया है और 3:30 बजे तक फैसला दे देंगे। खुरम, आप साथ ही रहेगा। एक और खबर भी हमारे सामने आ रही है, अपने नाज़रीन को बताएं कि इदारों के खिलाफ बगावत पर उकसाने के केस में शहबाज गिल पर आज फर्द जुर्म आयद की जाएगी। खुरम, इस मुतल्लिक क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल ऐसे ही जी कि अदारों को बगावत पे उकसाने के केस में आज शहबाज गिल भी ताहिर अब्बास फित्रा की अदालत में पेश होंगे और आज उनको हवाले से इस केस में उन पर फर्द जुर्म आयद की जाएगी। अदालत ने शहबाज गिल को आज फर्द जुर्म आयद करने के लिए तलब भी कर रखा है, जबकि गुज़िश्ता समाअत पर शहबाज गिल की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त उनकी जानिब से दी गई थी, जिसे अदालत ने मंजूर कर दिया था।
شہباز گل نے ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا کی عدالت میں 2 درخواستیں اور بھی دائر کر رکھی ہیں. شہباز گل نے سپریم کورٹ میں ارشد شریف خود نوٹس کیس کے فیصلے تک سماعت روکنے کی استدعا بھی کی تھی, لیکن آج عدالت نے ان پہ فرد جرم عائد کرنے کے لیے ٹائم بھی دے رکھا تھا اور آج انہوں نے ادھر ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں پیش ہونا ہے اور طاہر عباس سپرا کی عدالت میں شہباز گل پیش ہوں گے اور ابھی کچھ دیر کے بعد اس کیس کی باقاعدہ کب سماعت تک پیش ہو جائیں گے اور سماعت کب تک شروع ہوگی؟ جی عدالت نے ان کو آج 12 بجے تک کا ٹائم دیا تھا, لیکن ابھی تک وہ پیش نہیں ہوئے اور کبھی امید کی جا رہی ہے کہ ان کے وکلا جو یہاں پہ آئے ہیں ان کے وکلا کی جان سے معلوم ہوا ہے کہ شہباز گل جو کہ لاہور گئے ہوئے تھے اور وہاں سے روانہ ہو چکے تھے, راستے میں ہے اور کبھی امید کی جا رہی ہے کہ 1 بجے تک اس کیس کی سماعت کی جائے گی. ٹھیک ہے خرم, آپ ساتھ ہی رہے گا. ایک اور خبر ہے جس کیس کی سماعت بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے, اس متعلق بھی آپ سے جانیں گے. اپنے ناظرین کو خبر سے آگاہ کریں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطہ میں صحافیوں پر تشدد کا کیس 12 دن گزرنے کے باوجود اسلام آباد پولیس مقدمہ درج نہ کر سکی. ملوث پولیس اہلکاروں کے خلاف اندراج مقدمے کی درخواست میں 10 بجے تک وقفہ. خرم, اس متعلق کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل ایسے ہی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطہ میں صحافیوں پر تشدد ہوا تھا اور اس وجہ سے اسلام آباد پولیس کو ایک درخواست بھی دی گئی تھی جس کے اوپر مقدمہ تاحال درج نہیں کیا گیا, جس پر صحافیوں کی جانب سے اسلام آباد ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ میں 22 کی ایک اپلیکیشن موو کی گئی تھی اور عدالت سے استدعا کی گئی تھی کہ اس پہ مقدمہ درج کیا جائے, جس پہ آج اس کیس کی سماعت ہوئی ہے اور اس سماعت میں اسلام آباد پولیس نے عدالت میں اپنی ایک رپورٹ جمع کروائی ہے, جبکہ اسسٹنٹ کمشنر ملوث اہلکاروں کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست پر عدالت نے فیصلہ محفوظ کر دیا ہے. اسلام آباد سیشن کورٹ میں جسٹس آف پیس نے فریقین کے دلائل کے بعد اس فیصلے کو محفوظ کیا, جبکہ تشدد کا شکار صحافیوں کے وکیل زاہد آصف نے پولیس کی انکوائری رپورٹ بھی عدالت میں پڑھ کے سنائی, اور جبکہ وکیل زاہد آصف نے کہا کہ وہی مدعی وہی منصف اور ہمیں یقین تھا کہ ہمارا ہی قصور نکلے گا, جس پر صحافیوں پر تشدد کی ویڈیو بھی عدالت میں پیش کی گئی, جس کو عدالت نے یہاں پہ دیکھا. وکیل زاہد آصف نے عدالت میں کہا کہ غیر قانونی طور پر صحافیوں کو صحافتی ذمہ داریاں ادا کرنے سے روکا گیا, جبکہ FIR کے بغیر انکوائری غیر قانونی ہے. زاہد آصف نے عدالت میں یہ بھی دلائل دیے کہ انکوائری رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی گئی ہے اور جو رپورٹ جمع کروائی تھی وہ قابل قبول نہیں تھی. لیکن اس رپورٹ میں کیا کہا گیا جو رپورٹ جمع کروائی گئی ہے؟ جی جس رپورٹ جو پولیس کی جانب سے جمع کروائی گئی ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ایک ہی مقدمے کی 2 FIR نہیں ہو سکتی, کیونکہ جو توڑ پھوڑ کا ایک مقدمہ ہائی کورٹ میں بھی درج کیا گیا اور ایک جوڈیشل کمپلیکس میں درج کیا گیا, لیکن جو صحافیوں کی جانب سے وکیل پیش ہوئے ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارا جو کیس ہے وہ بالکل الگ ہے, کیونکہ ہمارا کیس پاکستان تحریک انصاف کے کسی بھی کارکن کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. یہاں پہ صحافی جو ہے اپنی صحافتی فرائض پر انجام دے رہے تھے اور اس دوران جو ہے صحافیوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور اس دوران اسسٹنٹ کمشنر بھی وہاں پہ موجود تھے, جن کے احکامات کی روشنی میں پولیس نے صحافیوں کو تشدد کا نشانہ بنایا اور اس لیے یہ کیس بالکل الگ ہے. ان کو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کے ساتھ اس کیس کو نہ نصیب کیا جائے, جس پر عدالت نے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر دیا. فیصلہ محفوظ کر لیا اور ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا نے درخواست پر سماعت کی. خرم ملک ہمارے ساتھ موجود تھے, تمام کیسز سے متعلق ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے. بہت شکریہ آپ کا. وزیر خارجہ کی نیو یارک میں UN سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریس سے ملاقات. دنیا بھر کے مسلمانوں کو اکثر اپنے عقائد پر تعصب کا سامنا کرنا پڑتا ہے. UN سیکرٹری جنرل, ہمیں کبھی بھی تعصب پر کسی کے خلاف کھڑا نہیں ہونا چاہیے. انسانیت کے ساتھ تعصب سے پاک رویہ اپنانے کی ضرورت ہے. اسلاموفوبیا آج کے دور کا ایک اہم مسئلہ ہے. منظم طریقے سے مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلائی جا رہی ہے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا اسلاموفوبیا سے نمٹنے کے لیے عالمی دن کی یادگاری تقریب سے خطاب. کہا, دنیا میں نئی فاشسٹ پالیسیوں سے مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. دنیا کو تدارک کی خاطر مل کر کام کرنا ہوگا. In some cases, the rhetoric of hate and incitement to violence is officially inspired. Repeated pogroms of Muslims have been instigated by officially sanctioned neo-fascist policies and ideologies with complete immunity. The policies and violent actions of those who deny the right of self-determination of Muslim peoples represents one of the worst forms, one of the worst manifestations of Islamophobia today. Islamophobia has been whipped up in cyberspace. Digital and social media platforms are being used pervasively and systematically to spread hatred against Muslims and incite violence.
عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید نے بڑا دعویٰ کر دیا. کہتے ہیں پی ڈی ایم، نون لیگ، پیپلز پارٹی سمیت 11 جماعتوں پر مشتمل حکومتی اتحاد ٹوٹ چکی ہے. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اظہار خیال کرتے ہوئے سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ فضل الرحمان نے ہاؤسنگ، مذہبی امور اور مواصلات دبوچ لی. ملک اقتصادی، انتظامی اور سماجی بحران میں آ گیا. آئینی اور قانونی بحران شدید ترین ہوتا جا رہا ہے. سپریم کورٹ آخری امید ہے. آئین، قانون اور اپنی عزت کو بچا بالآخر غریب مرے گا یا سڑکوں پر آئے گا. وقت ہوا ایک بریک کا، ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. نون لیگ کی سینئر نائب صدر مریم نواز فیصل آباد کی مہمان. مریم نواز کی زیر صدارت پارٹی تنظیمی سازی سے متعلق اجلاس. مریم نواز کی نوجوان قیادت کو نچلی سطح پر سرگرمیاں تیز کرنے کی ہدایت. اگلے انتخابات کے لیے بھرپور تیاری کی بھی ہدایت کر دی. نون لیگ کی سینئر نائب صدر مریم نواز فیصل آباد کی مہمان. مریم نواز کی زیر صدارت پارٹی تنظیم سازی سے متعلق اہم اجلاس ہوا. مریم نواز کی نوجوان قیادت کو نچلی سطح پر سرگرمیاں تیز کرنے کی بھی ہدایت اور یہ بھی کہا کہ اگلے انتخابات کے لیے بھی بھرپور تیاری کریں. وزیراعلیٰ پنجاب اور آئی جی پنجاب کی پریس کانفرنس میں پی ٹی آئی کا رد عمل. ارشد شریف کی شہادت کو، اب عمران خان پر قاتلانہ حملہ کو قراب فواد چودھری. اب علی بلال ضلع شاہ کا قتل، اب پھر قراب. کوئی شرم ہے نہ حیا، فواد چودھری نے کہا. یہ تو کہتے تھے ضلع شاہ گرفتاری نہیں ہوا. قیدیوں والی وین کی ویڈیو پرانی ہے. آپ کو بتائیں کہ وزیراعلیٰ پنجاب اور آئی جی پنجاب کی پریس کانفرنس میں پی ٹی آئی کا رد عمل. ارشد شریف کی شہادت کو راب عمران خان پر قاتلانہ حملہ پر فواد چودھری نے کہا کہ اب علی بلال ضلع شاہ کا قتل، اب پھر قراب. کوئی شرم ہے نہ حیا، فواد چودھری نے کہا کہ ضلع شاہ گرفتار نہیں ہوا. قیدیوں والی وین کی ویڈیو پرانی ہے. دکھانے شروع کر دیے. منافع خوروں نے رمضان سے پہلے ہی دولت جمع کرنا شروع کر دی. قیمتیں سن کر ہی شہری واپس آنے لگے. سبزیاں اور پھل بھی منافع خوروں کی طمع سے بچ نہ پائے. ماہ مقدس رمضان المبارک سے پہلے ہی لوٹ مار مچا دی. گوشت کے بعد سبزیاں اور پھل بھی ساتویں آسمان سے باتیں کرنے لگے. لاہور میں پیاز 150 روپے، بھنڈی 2 سینچریز کے بعد ہاف سینچری کی جانب گامزن، جبکہ کریلے 160 روپے کلو میں فروخت ہونے لگے. دیگر شہروں میں بھی صورتحال مختلف نہیں. سیب 290 سے 350 روپے کلو میں بکنے لگے. اسٹرابری کی قیمت 260 سے 350 تک پہنچ گئی. اسی طرح خربوزہ 165 روپے کلو اور کیلا 250 روپے فی درجن فروخت ہونے لگا. ایک ہفتے کے دوران مہنگائی مزید بڑھ گئی. آلو، پیاز، ٹماٹر، آٹا، چینی اور گھی سمیت 29 اشیاء ضروریہ مہنگی ہو گئی. ملک میں مہنگائی کی مجموعی ہفتہ وار شرح 1.37% اضافے کے ساتھ 40.27% کی سطح پر پہنچ گئی. رمضان کی آمد سے پہلے ہی مرغی کو بھی پر لگ گیا. مرغی کے گوشت کی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ ہو گیا. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. رمضان کی آمد ملک بھر میں مہنگائی کے تابڑ توڑ حملے جاری. کبھی سبزی مہنگی تو کبھی پھل، مگر مرغی تو بار بار ہی مہنگی ہونے لگی. دیگر اشیاء کی طرح مرغی کا گوشت ایک بار پھر مہنگا. شہری جائیں تو جائیں کہاں؟ برائلر گوشت گزشتہ روز کی نسبت 7 روپے فی کلو مہنگا ہو گیا. نئی قیمت 690 روپے فی کلو مقرر. زندہ برائلر تھوک میں 398 اور پرچون میں 406 روپے فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے. فارمی انڈوں کی فی درجن قیمت میں بھی 1 روپے اضافہ ریکارڈ کیا گیا. فارمی انڈوں کی فی درجن قیمت 244 روپے ہو گئی. شہری کہتے ہیں کہ مرغی کی قیمت میں ہر ہفتے اضافہ سمجھ سے بالا تر ہے. مہنگائی کرنے والے ہی بتا دیں کہ آخر کھائیں کیا اور جائیں کہاں. بڑھتی ہوئی مہنگائی بحران کی صورت اختیار کرنے لگی. پرائس کنٹرول کمیٹیاں منافع خور مافیا کے سامنے بے بس نظر آنے لگی. مدثر بخاری مارکیٹ میں موجود ہیں، ان سے بھی جانیں گے. وقت ہوا ایک بریک کا، ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक। रमजान मुबारक की आमद से कबल जखीरा अंदोज सरगर्म मसनूई किल्लत पैदा करके अशिया जरूरत की कीमतों में इजाफा कर दिया। होल सेल मार्केट में चीनी 105 रुपए तक जा पहुंची है। इसी मुतालिक बात करते हैं रावलपिंडी से अपने नुमाइंदे सुहेल राजा से। जी सुहेल, बताएगा किन किन अशिया की कीमतों में इजाफा कर दिया? जी बिल्कुल, देखें रमजान मुबारक की आमद है। एशिया ज़ुरिया की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफे ने शहरियों को चकरा कर रख दिया है। एशिया ज़ुरिया में अगर हम बात करें प्याज, आलू, टमाटर, सभी चीज़ें तकरीबन महंगी हो चुकी है। आयल की अगर बात करें 12 लीटर का जो कॉटन का आयल है वो इस वक्त 6,700 रुपये तक पहुँच गया। इसी तरह आटे के 15 किलो थैले की कीमत में भी इजाफा कर दिया गया है। 100 रुपया फी थैला इजाफा किया गया है। चीनी जो 90 रुपये फी किलो मार्केट में फरोख्त हो रही थी कुछ रोज कबल, अब वो 105 रुपये फी किलो तक पहुंच गया। मजीद उसमें इजाफे के इम्कानात हैं। इसके साथ साथ आम एशिया है, उसमें चावल की बात करें, साबुत चावल है वो 340 से 380 रुपये फी किलो में मार्केट में फरोख्त हो रहा है। शहरी हमारे से मौजूद है, इनसे बात करते हैं। रमजान मुबारक की आमद है, उससे कबल एशिया ज़ुरिया की कीमतों में इजाफा हो गया, क्या कहेंगे? गरीब आदमी के लिए एक टाइम की रोटी खाना बहुत मुश्किल हो गया है, ठीक है ना। उसके साथ साथ पहले चीनी जो है ना 90 रुपये थी, अभी जो है ना 105 पहुंच गई है। पहले जो घी जो थर्ड क्लास किस्म का घी है वो 5.5 रुपये किलो हो गया है। इनका ये कहना है कि एशिया ज़ुरिया की कीमतों में होशरबा इजाफा हो गया है और रमजान मुबारक की आमद है। इस कमिश्नर रावलपिंडी ने भी प्राइस कंट्रोल कमेटियों को खुली छुट्टी दे दी है। ग्राम फरोशों ने ज़खीरा अंदोजी करके मसनूई महंगाई और मसनूई बुरान पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि रमजान मुबारक से कबल एशिया की जो किल्लत है उसमें किल्लत हो और इसके साथ साथ तलब और रसद की बुनियाद पर कीमतों में इजाफा किया जाए। और चीनी की कीमत में इस वक्त मजीद इजाफे के इम्कानात हैं। 105 रुपये फी किलो की चीनी की कीमत पहुंच चुकी है, जिसमें रोजमर्रा बुनियादों पर। बहुत शुक्रिया सुहेल राजा। नेपटा ने सार्फिन पर बिजली गिरा दी। रवां साल 8 माह आवाम से सरचार्ज वसूल किया जाएगा। 200 यूनिट तक इस्तेमाल करने वाले प्रोटेक्टिव सार्फिन से 89 पैसे से 2 रुपए तक इजाफी वसूल किए जाएंगे, जबकि 200 रुपए तक नॉन प्रोटेक्टिव सार्फिन से 79 पैसे से 2 रुपए 75 पैसे इजाफी वसूल होगी। किसानों से 50 पैसे से 3 रुपए फी यूनिट तक इजाफी वसूल किए जाएंगे। इसी के साथ सच न्यूज स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए सच न्यूज।